میرے مریدین کو سرخروی عطا فرما دے مولا، مولا ان پہ رحم فرما دے مولا، ان پہ کرم فرما دے مولا، مولا میرے مریدین معتقدین محبین ملنے والوں کے اوپر کرم فرما دے مولا، مولا تو ہی مسبب الاسباب ہے مولا، مولا تیرا ہی در اللہ سمت کا در ہے مولا، مولا تیرا دل چھوڑ کر ہم در بدر ہو جائیں گے مولا، مولا تیرے ہمارا کوئی پرسان حال نہیں مولا، مولا تو ہی ہمیں اپنے کرم ناز سے مولا بڑھا دیتا ہے مولا، مولا ہمیں دین و دنیا میں اور عطا فرما دے مولا، اپنے محبوب کی نالین کا صدقہ عطا فرما دے مولا، محبوب کے محبوب امام حسن امام حسین علی مقام علیہ الصلوۃ والسلام، اور بالخصوص پنجتن پاک کے ٹکڑوں پہ ہمیں زندہ رکھ مولا، پنجتن پاک کے ٹکڑوں پہ ہمیں زندہ رکھ مولا، پنجتن پاک کا صدقہ ہمارا مقدر کر دے مولا، پنجتن پاک کا صدقہ ہم سب کا مقدر کر دے مولا، مولا جو لوگ تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہوئے مولا ان سب کی دلی خواہشات کو پورا فرما دے مولا، ان کے بگڑے ہوئے نصیبوں کو بنا دے مولا، مولا تیرے سامنے ہاتھ پھیلائے ہوئے مولا، تیرے در پہ تیرے فقیر آئے ہوئے مولا، مولا مولا ہماری مشکلوں کو آسان کر دے مولا، ہماری مفلسیوں کو دور کر دے مولا، ہماری مفلسیوں کو دور کر دے مولا، مولا بالخصوص ہم سب کے اوپر رحم و کرم فرما دے مولا، مولا بالخصوص بالخصوص خاندان قادریہ نقشبندیہ سہروردیہ، اور بالخصوص خاندان